السلام علیکم، لبیک یا حسین۔ سامرہ سے 50 کلومیٹر دور ہم ابو جعفر محمد بن امام علی ہادی علیہ السلام کے روضہ مبارک پر پہنچے، جو سید محمد کے نام سے مشہور ہے۔ آپ امام ہادی علیہ السلام کے بڑے بیٹے تھے۔ آپ 10ویں امام کے بیٹے اور 11ویں امام کے بھائی اور 12ویں امام زمانہ کے چچا تھے۔ آپ کے سامنے سید محمد علیہ السلام کی زری مبارک ہے، زیارت کریں، اور آپ سے گزارش کریں گے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ زیارت میں تمام مومنین شریک ہو سکیں۔ آپ تمام دیکھنے والے مومنین کی جانب سے نائب زیارت ہیں اور خداوند عالم کو وسیلہ دیتے ہیں جناب سید محمد علیہ السلام کا کہ مولا آپ کی تمام پریشانیاں دور فرمائے اور آپ کو اذن زیارت دے، اور آپ کو سید محمد علیہ السلام کی زیارت جلد سے جلد نصیب ہو۔ عربوں میں مشہور تھا کہ مولا ابو الفضل العباس علیہ السلام کے بعد کسی میں وہ جلال پایا جاتا تھا تو وہ سید محمد تھے۔ سید محمد کی تمام تر فضیلات کی وجہ سے انہیں لوگ اپنا اگلا امام سمجھتے تھے، لیکن جب ان کی شہادت امام ہادی علیہ السلام کی زندگی میں ہوئی تو امام نے اپنے اگلے امام حسن عسکری کے بارے میں بتایا۔ سید محمد کے روضے مبارک پہ کئی کرامات ہوتے رہتے ہیں، حتیٰ کہ عرب کے لوگ ان کے نام پہ قسم کھانے سے ڈرتے تھے، یعنی کسی پر الزام لگتا تو وہ الزام قبول کرتے، مگر سید محمد علیہ السلام کی جھوٹی قسم کبھی نہ کھاتے، اور اس سید محمد کو اپنا وسیلہ بنا کر لوگ خدا سے اپنی حاجات قبول کرواتے ہیں۔ دعا ہے سید محمد کے روزے پہ کہ مولا سید محمد کے وسیلے سے آپ تمام مومنین کی، بالخصوص دیکھنے والے مومنین کی پریشانیاں دور فرمائے، اور آپ کو بھی مولا سید محمد علیہ السلام کی زیارت نصیب فرمائے۔ آپ سے گزارش کریں گے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ تمام تر مومنین اس زیارت کا حصہ بن سکیں۔ والسلام، مولا علی علیہ السلام مدد۔